بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، خوابوں کی تعبیر کا سلسلہ جاری ہے. آج اسی سلسلے کی کڑی آپ دوستوں کے سامنے ہم بات کریں گے خواب میں پستان دیکھنے کے حوالے سے. اس کی مختلف صورتیں اور مختلف تعبیریں ہیں. مثلا خواب میں عورت کے پستان دیکھنا یا عورت کے پستانوں سے دودھ پیتے خود کو دیکھنا، اسی طرح عورت کے پستانوں کو بہت زیادہ لٹکے ہوئے دیکھنا، اسی طرح خواب میں عورت کے پستانوں سے دودھ نکلتے دیکھنا، یا خواب میں پستان دور سے دیکھنا، یا کوئی کٹے ہوئے پستان عورت کے دیکھنا. اس کے علاوہ بھی کئی صورتیں اور کئی تعبیریں ہو سکتی ہیں. اگر آپ بھی ان تمام خوابوں کی تعبیروں کو جاننا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا. ناظرین، اگر کوئی خواب میں عورت کے پستان دیکھتا ہے، خواب دیکھنے والا اگر شادی شدہ ہے اور اس کی بیوی حاملہ ہے تو اسے لڑکی پیدا ہوگی، ورنہ خواب دیکھنے والا عیش و عشرت، راحت اور سکون کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرے گا. اگر کسی نے خواب میں دیکھا پستانوں سے وہ خود دودھ پی رہا ہے، خواب دیکھنے والا یا تو خود بیمار ہوگا یا اس کے خاندان میں سے، اس کے گھر والوں میں سے کوئی بیمار ہوگا، یا اس کے علاوہ کاروبار میں نقصان کی علامت بھی ہو سکتی ہے. اسی طرح کسی نے خواب میں پستانوں سے دودھ خود بخود نکلتے دیکھا ہے، خواب دیکھنے والا اگر شادی شدہ ہے اور صاحب اولاد ہے تو اس کی اولاد پر اللہ تبارک و تعالی روزی کے دروازے کھول دیں گے، روزی ان کی اولاد پر فراخ ہوگی، راحت اور سکون کے ساتھ زندگی گزاریں گے. اسی طرح اگر کوئی غیر شادی شدہ آدمی خواب میں اپنے پستان دیکھتا ہے، خواب دیکھنے والے کو اللہ تبارک و تعالی خوبصورت بیوی سے نوازیں گے، راحت اور سکون کے ساتھ زندگی گزرے گی، خواب دیکھنے والے کے غم دور ہوں گے، پریشانیاں دور ہوں گی. ہاں، اگر کسی نے خواب میں اپنے پستان بہت زیادہ لٹکے ہوئے دیکھے ہیں، یہ لڑکی پیدا ہونے کی دلیل ہے. اسی طرح کٹے ہوئے پستان دیکھنا، یہ بھی خوشخبری ملنے کی دلیل ہے. ناظرین، یہ تھی خواب میں پستان دیکھنے کے حوالے سے چند ممکنہ تعبیرات. اس کے علاوہ بھی کئی صورتیں اور کئی تعبیریں ہو سکتی ہیں. اگر آپ ہماری اس ویڈیو کو پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل نواز افیشیل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان کو دبانا مت بھولیے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچتی رہے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہم سب کا حامی و ناصر ہو.